سفارتی اور معاشی محاذ پر پاکستان کی ایک اور کامیابی. متحدہ عرب امارات کے ولی عہد شیخ محمد بن زید النہیان کا پاکستان کا مختصر دورہ. ایک روزہ دورے میں اماراتی ولی عہد شیخ محمد بن زید النہیان اور وزیر اعظم عمران خان کے درمیان ون آن ون ملاقات ہوئی، جس میں پاکستان اور یو اے ای تعلقات، خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. اس موقع پر وزیر اعظم عمران خان اور شیخ محمد کی سربراہی میں یو اے ای اور پاکستان کے درمیان وفد کی سطح پر مذاکرات بھی ہوئے، جن میں مختلف شعبوں میں تعاون کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا. ذرائع کا کہنا ہے کہ یو اے ای پاکستان میں بڑی معاشی سرمایہ کاری کرنے میں دلچسپی رکھتا ہے. دوسری جانب اماراتی ولی عہد کے دورے کے بعد سرکاری ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اطلاعات فواد چوہدری نے کہا کہ متحدہ عرب امارات $3 بلین پہلے اعلان کر چکا ہے. آج آئل ریفائنریز پر بات فائنل ہوئی ہے اور باقی معاملات پر بھی بات چیت فائنل ہو گئی ہے.